دیوار و در محسن گشته شد، اے مہدی مولا در و دیوار کے درمیان محسن شہید ہو گئے، محسن کے قاتلوں سے کسی نے بدلہ نہیں لیا، فریاد یا محمد بلند شد، اے امام زمان الامان الامان، اے امام فرماتے ہیں اس مجلس میں ہم ضرور آتے ہیں، کس مجلس؟ فرماتے ہیں جس مجلس میں میرے چچا عباس کے مسائل پڑے، زہرا آیا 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 مہدی مولا، مولا میں آپ کے چچا عباس کے مصائب پڑھ رہا ہوں، صرف ایک لمحے کے لیے آ جائیے، ہم گنہگاروں کی مجلس کو نورانی کریں۔ اے عزیزوں جیسے آنکھوں میں آنسو آئے، سرکار امام زمان کو بلائیے گا، آیا ایک مرتبہ کربلا میں زینب نے دیکھا، علم کبھی دائیں جھکا کبھی بائیں جھکا، ایک مرتبہ میں عباس زمین پہ گر گیا، زینب نے فریاد کی حسین کیا دیکھ رہی ہو، میرے عباس کا کیا حال ہے، ایک مرتبہ حسین کی آواز آئی، زینب میری کمر ٹوٹ گئی، میرا عباس گر گیا، میری کمر ٹوٹ گئی، میرا عباس گھوڑے سے گر گیا، مولا جلدی جلدی عباس کی لاش پہ پہنچ، عباس کا سر لے کے مولا حسین اپنی گود میں، عباس آنکھیں کھولو، عباس میں حسین ہوں، عباس میں تیرا مولا، عباس نے کہا مولا آپ نے بڑی زحمت کی، عباس نے کہا مولا میرے دل کی ایک تمنا ہے، اماں نے بتلایا تھا جب میری ولادت ہوئی میں نے آنکھیں نہیں کھولی تھی، جب تک آپ نے مجھے گود میں لیا تھا، مولا جب دنیا میں آیا سب سے پہلے آپ کے چہرے کی زیارت کی، تمنا یہ ہے کہ دنیا سے جاؤ آپ کے چہرے کی زیارت کرو، مگر ایک آنکھ میں تیر لگا ہے، دوسری آنکھ میں خون بھرا ہے،
اگر زحمت نہ ہو مولا اگر زحمت نہ ہو تو ادا کے دامن سے میری آنکھ کا خون صاف کیجئے. مگر اس کے بعد کا جملہ سنیں گے عباس نے کیا کہا ہوگا. مولا یہ بھی زحمت نہ دیتا اگر بازو سلامت ہوتا. اگر بعد سلامت حضرت عباس نے جیور کے زیارت کی. مولا فرماتے عباس تیری تمنا پوری ہو گئی نا. کہا جی مولا. حسین مولا نے کہا عباس اب ایک میری بھی تمنا تیری پوری زندگی گزر گئی کبھی بھائی کہ نہیں پکارا کبھی مولا کہا کبھی امام زمانہ کہا کبھی آقا کہا آج مجھے بھائی کہ سینے سے لگا دے. حضرت عباس نے فرمایا مولا آپ فاطمہ تو زہرا کے بیٹے ہیں میں آپ کی نوکرانی کے بیٹے. مولا حسین نے فرمایا عباس اب امامت کی حیثیت سے حکم دے رہا ہوں مجھے بھائی کہہ کے سینے سے لگا. جیسے حکم کا لفظ آیا جب نہیں عباس کی لاش کر دی وہ مدینے کی طرف منہ کیا اماں اماں مجھے معاف کر دو. تھا مرتے مر جاؤں گا او کبھی اماں حسین کو بھائی نہ کہوں گا. مگر عباس مجبور ہے اب مولا کا حکم ہے مجھے معاف کرنا. مسئلہ دارو عجب نہیں ایک غبار اٹھا اور کالے برکے میں ایک بیوی نظر آئی آگے بڑھ کر عباس کا سر اپنی گود میں لیا. عباس مجھے پہچان